बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आलमी यौम ज़हनी अमराज या ज़हनी सेहत का जो है ना आज दिन मनाया जा रहा है। इस वाले से आज़ाद कश्मीर के मारूफ माहिर नफ्सियात बड़े तवील अरसे से आज़ाद कश्मीर में ज़हनी सेहत की आगाही के हवाले से और ज़हनी सेहत के हवाले से काम कर रहे हैं। डॉक्टर हामिद रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे हम आज का जो है दिन उसकी मुनासबत से गुफ्तगू करेंगे। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपने जो है ना आज के अहम दिन के मौके पर अपना जो है ना कीमती वक्त दिया। डॉक्टर साहब ज़हनी सेहत इस वक्त जो हालात हैं और ज़ाहिर है बिलखसूस अगर पाकिस्तान की सूरत हाल को अगर हम देखें कि सियासी अदम इस्तेहकाम, माशी मसाइल और काफ़ी सारे मसाइल, उसकी वजह से हर दूसरा बंदा हमें ज़हनी मर्ज़ में मुब्तला दिखाई जो है ना वो देता है। तो क्या कहेंगे आप, ये जो ज़हनी मर्ज़ है ये क्या है और किस हद तक इसको समझने की ज़रूरत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने जो सवाल किया उसके बैकग्राउंड में थोड़ा सा मैं जानना चाहूँगा। देखिए, एक इंसान जो जिस फील्ड में भी काम कर रहा है ज़िंदगी के कि जिस शोबे में भी है, वो अपनी परफॉर्मेंस उसी सूरत में अच्छी दे सकता है जब वो सेहतमंद होगा। और जिस्मानी सेहत के लिए सबसे पहले ज़रूरी चीज़ है कि वो ज़हनी सेहत उसकी अच्छी होगा। अगर ज़हनी तौर पे वो मुतमईन होगा तो अपनी जिस्मानी सेहत का भी ख्याल रखेगा, और अगर ज़हनी तौर पे वो सेहतमंद नहीं होगा तो वो अपनी जिस्मानी सेहत को भी देख नहीं सकेगा और उसके काम काज, उसका माशरे में जो रोल है वो मुतासर होगा। अब सारी दुनिया के अंदर इस वक्त जो मजमूई तौर पे हालात हैं वो ये है कि बढ़ते हुए माशरती दबाव मुख्तलिफ़ किस्म के वो सारी दुनिया के लोगों को मुतासर कर रहे हैं। उसमें ज़ाती मसाइल के अलावा जो माशरती तौर पे नाइंसाफ़ियाँ हैं, जुल्म व सितम हैं और इनजस्टिस है, बेरोज़गारी है, माशी दबाव हैं, ये इस खाली पाकिस्तान में और हमारे मुल्कों में नहीं है, ये इवन जो डेवलप कंट्रीज़ हैं उनके अंदर भी इस वक्त लोग माशी दबाव का शिकार हैं। और इसी तरह जो सियासी तौर पे जो दुनिया में बहुत सारे मज़ालिम हो रहे हैं और मुख्तलिफ़ जंगें हो रही हैं जहाँ पे कत्ल व खून हो रहा है, जिस तरह गज़ा में फ़लस्तीनियों का नाहक खून बहाया जा रहा है, और इसी तरह दुनिया के और ममालिक में नाइंसाफ़ियाँ हो रही हैं, ये हर इंसान को मुतासर करती हैं। हमारे मुल्क के अंदर भी ये चीज़ आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती है कि इसमें जब अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार होंगे, जब माशी तौर पे बहुत सारे दबाव हमारे ऊपर असरअंदाज होंगे, अपनी एक आदमी का रोज़गार मुतासर हो रहा है और उसने अपने बच्चों की देखभाल करनी है, वो उसके बारे में फ़िक्रमंद होगा। इनजस्टिस होगा, नाइंसाफ़ी होगी कि किसी इंसान को अपने काम के लिहाज से, अपनी सेहत के लिहाज से, अपनी ज़रूरियात के लिहाज से इंसाफ नहीं मिल रहा, उसको सहूलत नहीं मिल रही, या किसी के ऊपर जुल्म सितम हो रहा है। और इसी तरह जो आए दिन वायलेंस है, गुंडागर्दी है, हंगामे हैं, मुजाहरे हैं, रोड ब्लॉक हैं, ये किसी भी फ़र्द को मुतासर हुए बगैर नहीं छोड़ते। नतीजतन जब दबाव ज़्यादा होगा तो उससे हमारी जिस्मानी सेहत भी मुतासर होगी, ज़हनी तौर पे भी एक आदमी मुतमईन नहीं होगा, वो यकसू नहीं होगा, वो अपना काम अच्छे तरीके से सरअंजाम नहीं दे सकेगा। और उसके ऊपर जब यही दबाव मुसलसल रहेगा तो वो एंग्ज़ायटी डिसऑर्डर का शिकार हो सकता है, डिप्रेशन का शिकार हो सकता है, और बहुत ज़्यादा शिद्दत वाली कैफियत में जाने के साथ वो किसी इंतहाई कदम उठाने पे भी मजबूर हो सकता है, जिसमें आपने सुना होगा कि कई इलाकों में इस तरह होता है कि एक माँ या एक बाप अपने बच्चों को कत्ल करके ख़ुद भी ख़ुदकुशी कर लेता है। वो इसलिए वो दबाव के इस अंतहा तक पहुँच जाता है कि उसको अपने सर्वाइवल के लिए और अपने बच्चों की बेहतर ज़िंदगी के लिए कोई सूरत नज़र नहीं आ रही होती है, और वो यही बेहतर समझता है कि इस ज़िंदगी का ख़ात्मा कर दें। तो मैं समझता हूँ ये बहुत अहम दिन है इस लिहाज से। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इस चीज़ को महसूस करती है तो तभी वो 10 अक्टूबर को हर साल ज़हनी सेहत का दिन मनाया जाता है उसमें, और उसकी वजह से अवेयरनेस पैदा करने के लिए, और लोगों में भी अवेयरनेस पैदा हो, और अदारों के अंदर भी अवेयरनेस पैदा हो, और माशरे के तमाम ज़िम्मेदार तबकों में अवेयरनेस पैदा हो, ताकि वो लोगों की ज़हनी सेहत के लिए इक़दाम कर सकें। डॉक्टर साहब कश्मीर जैसा ख़ित्ता जो है, जो गुज़श्ता पौनी सदी से जो है ना वो तनाज़ात का शिकार है, लोग बड़े जो है ना दबाव में, और भारत की जानिब से जो कुछ हो रहा है वो सबके सामने है।
تو اس طرح کے حالات میں جب دنیا ذہنی صحت کا عالمی جو ہے نا دن منا رہی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں بطور کشمیر کے علاقے کے ایک ماہر نفسیات، طویل عرصے سے آپ کا یہاں پہ کام کاج ہے، یہاں کے ذہنی امراض کا خاتمہ جو کہ جنگ و جدل کی وجہ سے، اس کے لیے دنیا کو کس قدر جو ہے نا فکر کرنی چاہیے اور اس پہ کتنا کام کرنے کی ضرورت ہے؟ یہ آپ نے بہت اہم سوال کیا. پچھلے 20-25 سالوں سے جو ظلم و ستم مقبوضہ کشمیر میں ہوتا رہا ہے اور اس کی وجہ سے ہزاروں کے حساب سے، لاکھوں کے حساب سے لوگ ہجرت کر کے آزاد کشمیر میں بھی آئے ہیں. ان میں ایک بڑی تعداد ذہنی اور نفسیاتی دباؤ کا شکار ہو کے بہت سارے ذہنی امراض کا شکار ہو گئی ہے. اور اس میں ایک بڑا اہم جو ڈس آرڈر ہے وہ پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر، یعنی دباؤ کے بعد ذہنی عارضہ جو ہے اس کی وجہ سے اس کا سونا جاگنا، اس کی زندگی کے معمولات متاثر ہوتے ہیں اور وہ ایک اپنے آپ کو بالکل بے بس پاتا ہے. اور ایک نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ معاشرے میں اپنی ایکٹیویٹی سے دور ہو کے اپنے آپ کو ایک طرف محدود کر لیتا ہے. اور اس پہ ایک ہماری اسٹڈی بھی ہے جو پبلش بھی ہوئی ہے کہ اس میں 27% آف دی پیپل ہو پریزنٹڈ ٹو ہیلتھ فیسلٹیز، جو مہاجرین جو آئے تھے ان میں 27% میں PTSD پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر پایا گیا. اور اب 20 سال گزرنے کے بعد بھی اس دن بھی میں کسی صاحب سے بات کر رہا تھا کہ ابھی بھی لوگ یہ کہیں جی کہ یہ ٹراما ختم ہو گیا ہے، اس کے اثرات ختم ہو گئے ہیں. یہ غلطی ہے. اس میں سے کم از کم 1/3 میری نظر میں ایسے ہیں جو ابھی بھی اس کے نفسیاتی دباؤ کی وجہ سے جو عارضے کا شکار ہیں. اس میں خواتین بھی ہیں، اس میں وہ بچے بھی ہیں جو اب بڑے ہو گئے ہیں، ایڈلٹ ہو گئے ہیں، اور وہ اپنے آپ کو اپنے والدین کے بغیر جب پاتے ہیں تو ان کو وہ ٹراما یاد آتا ہے جو ان کے ساتھ پہلے گزرا ہے. اور وہ والدین بھی ہیں جن کے جوان بچے اس میں شہادت پا گئے اور اب وہ ان کو اپنے اولڈ ایج میں اپنے پاس نہیں پاتے تو ان کو وہ ٹراما یاد آ جاتا ہے. تو اس چیز کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. اور اس میں خالی مقامی سطح پہ نہیں، ہر ذمہ دار آدمی کو نیشنل سطح پہ، انٹرنیشنل سطح پہ کام کرنے کی ضرورت ہے کہ ذہنی بحالی کے لیے لوگوں کی معاشرے میں صحت مند ایکٹیویٹی، صحت مند فرد کے طور پر بحالی کے لیے پورے اقدامات اٹھائے جائیں. السلام علیکم، میرا نام ہے ماریہ اور بائی مائی ایجوکیشن اینڈ پروفیشن آئی ایم اے کلینکل سائیکالوجسٹ. ایٹ دا سیم ٹائم اپنے پیشن کے لحاظ سے میں ریڈیو براڈ کاسٹر بھی ہوں. 89.4 پہ پروگرام کرتی ہوں نیلم کنارے کے نام سے، جس میں مینٹل ہیلتھ ایشوز کے بارے میں، مینٹل ہیلتھ اویئرنیس کے بارے میں بات کرتے ہیں. آج کا دن یعنی کہ 10 اکتوبر پوری دنیا میں عالمی ذہنی صحت کے طور پر منایا جاتا ہے، اور اس دن کا مقصد لوگوں کو آگاہی دینا ہے کہ آپ کی ذہنی صحت بالکل اسی طرح امپورٹنٹ ہے جس طرح سے آپ کی جسمانی صحت ہے. اس پہ لوگ فوکس نہیں کرتے، اس پہ لوگ اتنا انٹرسٹ نہیں لیتے، اس چیز کو اتنا امپورٹنس نہیں دیتے، جبکہ اس کو بہت زیادہ امپورٹنس دینے کی ضرورت ہے. کچھ ایسے صحت مندانہ رویے، صحت مندانہ عادات، صحت مندانہ سوچ اپنا کر ہم اپنے آپ کو فٹ اینڈ فائن کر سکتے ہیں. اور اس بارے میں سوچیں، اپنی ذات کے بارے میں بھی سوچیں، اپنے آپ کے بارے میں سوچیں، اپنی فیملی کو ٹائم دیں، اپنے آپ کو ٹائم دیں. خاص طور پر اپنے آپ کو ریوارڈ کریں، اپنے آپ کے لیے ایک انٹرٹینمنٹ کریٹ کریں کہ کہیں شاپنگ پہ جانا ہے، کہیں باہر کھانا کھانا ہے، کچھ اپنے لیے ڈفرینٹ کریں اور آپ کافی اپنے اندر ڈفرینس محسوس کریں گے. تھینک یو ویری مچ. کیپ انجوائنگ سون FM 89.4 اینڈ فوکس آن یور سیلف. السلام علیکم. میرا نام ذیشان ہے اور ہم ایک آرگنائزیشن سے بلانگ کرتے ہیں، اور ہمارا آج کا دن یہ کنڈکٹ کرنے کا مقصد یہ تھا جیسے ورلڈ لیول پہ یہ منایا جاتا ہے. تو اس سے ایک تو لوگوں کو اویئرنیس ہو کہ میڈیکل النیس جو ہے نا، مینٹل النیس ہے کیا، اور اس کے کیا افیکٹ پڑ سکتے ہیں انسان کی سوشل لائف پہ، اکنامیکل لائف پہ اور پرسنل لائف پہ. تو اس کے لیے جو ہے اکثر لوگوں میں یہ تاثر پایا جاتا ہے کہ میڈیسنز جو ہیں سائیکیٹرک النیس سے ریلیٹڈ، یہ لوگوں کو ویٹ گین کر دیتی ہیں، ان کے جو ہے نا وہ سوشل لائف ڈسٹرب کرتی ہیں، ان کی مطلب نیند کا بہت زیادہ ہے کہ ہماری سوسائٹی میں کنسیپٹ ہے کہ اس سے لوگ سو جاتے ہیں اور اس کو پروڈکٹیوٹی نہیں کر سکتے، جبکہ ایسا نہیں ہے. اگر فزیکلی ایک بندہ فٹ ہے اور وہ مینٹلی فٹ نہیں ہے تو وہ اپنی پروڈکٹیوٹی نہیں دے سکتا.
تو اسی لیے ڈاکٹر سے اگر کوئی بھی میڈیکل ایسی النس ہے یا مینٹل النس ہے یا کسی بھی آپ اسٹریس کا شکار ہیں, چڑچڑاپن ہے, آپ غصہ کر رہے ہیں ایگریسو بغیر کسی چیزوں کے اوپر, تو اس حوالے سے آپ کو ضرور اپنے کنسلٹنٹ سیکیٹرسٹ سے کنسلٹ کرنا چاہیے. اس سے آپ سجیشنز لیں گے. ضروری نہیں ہے وہ آپ کو میڈیسنز پرسکرائب کریں, موسٹلی جو ہے وہ سجیشن سے بھی پیشنٹس ٹھیک ہو جاتے ہیں. لیکن اس سے کیا آپ کی لائف جو ہے نا وہ ایک نارمل ہو جاتی ہے, آپ کے بچے آپ کی فیملی جو ہیں وہ آپ سے ریزرویٹو نہیں ہوتے, آپ سے دور نہیں ہوتے. تو یہ بہت ضروری ہے ہمارے معاشرے میں.